बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सीनियर कानूनदान का कत्ल किया गया है पेशावर में। और हम पहले भी उनके केसेस के हवाले से बात करते रहे जब वो बतौर मुल्ज़िम उनके ऊपर इल्ज़ाम था अपने कज़न एक दहशतगर्दी अदालत के जज जो सवात के दहशतगर्दी अदालत के जज थे उनके कत्ल का। अब इनको कत्ल भी उसी जो मकतूल दहशतगर्दी अदालत के जज के भांजे ने किया है और वो खुद जूनियर वकील था पेशावर हाई कोर्ट में जिसने सीनियर वकील को कत्ल किया है। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और इसमें चंद एक ऐसे हक़ाइक़ हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि लाहौर बार का आप जानते हैं कि जो इलेक्शन हुआ है 14 जनवरी को, और इलेक्शन का जब रिज़ल्ट आया, नतीजा आया, तो उसके बाद जो वहाँ पर हवाई फायरिंग की गई जो इंतहाई शर्मनाक और इंतहाई अफसोसनाक है, जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है। उसकी वजह यह है कि जब आपने जो वुकला यूनिफॉर्म पहना होता है तो लोग आपसे, अब तो देखिए ना चीज़ें बहुत तब्दील हो गई। अब तो हर प्रोफेशन पर एक इतना ज़वाल आ गया है कि हम देखते हैं कि जो डॉक्टर्स की यूनिफॉर्म है उसकी भी वो जो एक इज़्ज़त थी माशरे में वो नहीं रही जब से ये हड़ताल कल्चर शुरू हुआ। हमने देखा कि वुकला में जब ये मुख्तलिफ सियासी जमातों के जब सियासी जमातें इन्वॉल्व हो गई, माफियाज इन्वॉल्व हो गए, और बजाय इसके कि मेरिट के ऊपर और प्रोफेशनल तरीके से अदालतों से रिलीफ लिया जाए, जब जजेस को डरा धमका के बदमाशी और गुंडागर्दी करके रिलीफ लेने का कल्चर आ गया, तो उसके बाद इस प्रोफेशन को तो तबाह कर दिया गया। और इसमें सबसे बड़ा किरदार हमारी बार काउंसिल्स और बार एसोसिएशंस का और हमारे सीनियर वुकला का है। सीनियर वुकला पैसे कमाते रहे अपने क्लाइंट्स से, उन्होंने वो भूल गए कि बार की कोई रिस्पेक्ट है, कोई कंडक्ट है, कोई जो एथिक्स हैं वो सारी तबाह होती गई। उसके बाद जब जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो प्रोफेशनल लोग हैं, जो सिर्फ अपने काम से रहते हैं, जो अपने क्लाइंट्स के साथ उनकी जो कमिटमेंट है उस पर कायम रहते हैं, ईमानदारी के साथ चीज़ों को देख के चलते हैं कि क्या बेहतर है और क्या बेहतर नहीं है, क्या अच्छा है और क्या अच्छा नहीं है। हर किसी को अल्लाह ने एक दिमाग दिया है, जब उसके सामने एक मैटर आता है उसको खुद पता चल जाता है कि कहीं मैं जालिम का साथ तो नहीं दे रहा। तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप देखें कि आप भले किसी भी प्रोफेशन में हैं, आपको इस बात का ज़रूर ख्याल रखना चाहिए कि कहीं आप जालिम के साथी तो नहीं बन रहे। तो जो लोग इस तमीज़ को छोड़ देते हैं तो फिर उनका जो मामलात हैं वो आप देखते हैं कि फिर किस तरीके से आए रोज़ ये सारे मामलात हो रहे हैं, आए रोज़ हमले होते हैं, कत्ल होते हैं और अल्लाह माफ़ करे पता नहीं क्या क्या चीज़ें। अब इसमें कुछ वुकला ने वहाँ पर हवाई फायरिंग की और इतनी हवाई फायरिंग की कि जो हमारे मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं उस एरिया के जो सेक्रेटेरिएट के साथ जो इस्लामपुरा का इलाका है, जो अपर माल रोड है, तो वहाँ के जो रिहायशी हैं खौफ व हिरास पैदा हो गया। कई कितनी देर तकरीबन सवा घंटा वहाँ पर हवाई फायरिंग होती रही। और जो वुकला ये सारे नॉन प्रोफेशनल हैं और इसमें तो मेजॉरिटी तो वो हैं जिन्होंने अपनी ये ख्वाहिश पूरी करनी होती है कि उनको वैसे मौका नहीं मिलता इतनी हवाई फायरिंग का, तो वो यूनिफॉर्म पहन के आते हैं। और इलेक्शन वाले दिन तो कई ऐसे जो नॉन हैं कम्युनिटी से जिनका तल्लक नहीं है, जो वकील नहीं है और प्राइवेट लोग हैं, लेकिन उन्होंने यूनिफॉर्म पहना होता है और वो अपने जो कैंडिडेट्स हैं उनके वो सपोर्टर्स बन के वहाँ पे फिर रहे होते हैं। उन्होंने तबाही मचा दी और उस तबाही के बाद पहली दफ़ा मैंने देखा कि वुकला कम्युनिटी इसके खिलाफ खड़ी हो गई, जिसकी हम कब से मुतालबा कर रहे थे कि भाई आपका प्रोफेशन बदनाम हो रहा है। आप जब काला कोट काली टाई पहन के जाते हैं मुआशरे में उसको इज्जत की निगाह से नहीं देखा जाता। उसकी वजह इन काली भेड़ों की वजह से जिन्होंने अपने मफादात के लिए जालिम का साथ दे के अपने क्लाइंट्स के साथ जुल्म करके उनकी फीसें खा के उनके जो राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट ना किया, जिसकी वजह से लोगों में नफरत। और जो पढ़े लिखे थे, जो प्रोफेशनल थे, जो ईमानदारी से अपना काम करते थे, जो मजलूमों का साथ देते थे, जो मुआशरे के पिछड़े हुए तबकात के साथ खड़े होते थे, उनकी भलाई करते थे, उनको भी मुआशरे में फिर एक ही नज़र से देखा जाता है। सबको एक नज़र से देखना शुरू कर दिया गया। पहली बार ऐसा हुआ कि वुकला ने सोशल मीडिया के ऊपर इसके ऊपर बहुत ज़्यादा एहतजाज किया और बाकायदा उन्होंने इस बात का मुतालबा किया कि इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए जो कानून को अपने हाथ में ले रहे हैं। और फिर हमने देखा कि मुकदमा दर्ज हुआ और आज पंजाब बार, और ये भी पाकिस्तान मेरे ख्याल में तो पिछली जो तारीख है उसमें पहली दफ़ा हुआ है कि पंजाब बार कौंसिल ने आईजी पंजाब को एक खत लिखा है और उसमें उन वुकला के नाम बताए हैं कि जो आपने मुकदमा नामालूम किया है उसमें इन वुकला को नामजद किया जाए, जो उमर गौरी है और इसके अलावा भी बाकियों के भी नाम है। और इसमें कहा है कि उनके हमने लाइसेंस मुअत्तल कर दिए हैं। पंजाब बार कौंसिल ने उन वुकला के जो वीडियोस में नजर आ रहे हैं उनके लाइसेंस हमने मुअत्तल कर दिए हैं। आपसे ये गुजारिश है कि आपने जो मुकदमा दर्ज किया उसमें इनको नामजद करें और इनके खिलाफ कार्रवाई करें।
یہ وکلا کا پریشر تھا، دباؤ تھا نوجوان پڑھے لکھے وکلا کا، جنہوں نے پنجاب بار کونسل کو مجبور کر دیا کہ جو سیاسی ادارہ ہے وکلا کا، اس نے آئی جی پنجاب کو خط لکھا کہ ان سب کو نامزد کیا جائے اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور ان کو کسی صورت رحم نہ کیا جائے، جو درندگی کرتے ہیں، جو غنڈہ گردی کرتے ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی تبدیلی ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسی طریقے سے مافیاز کا خاتمہ ہوگا اس پروفیشن سے اور ہر پروفیشن سے اور ہر جگہ سے۔ اسی طرح جو معاملہ ہے، جو سینئر ایڈوکیٹ ہیں جن کو قتل کیا گیا ہے، لالا لطیف آفریدی، یہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر بھی تھے 2020-21 میں، 2 سال پہلے وہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر تھے۔ رانا شمیم توہین عدالت کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ثاقب نثار بیان حلفی کا معاملہ تھا، اس میں بھی یہی وکیل تھے لطیف آفریدی صاحب، سینئر ایڈوکیٹ تھے۔ لطیف آفریدی صاحب کا میں آپ کو تھوڑا سا تعارف بتا دوں پولیٹیکلی۔ لطیف آفریدی صاحب 14 نومبر 1943 میں پیدا ہوئے، وہ 2020-21 میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر رہے۔ لطیف آفریدی پاکستان بار کونسل کے بھی ممبر رہے اور نائب صدر ہے پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، اور پھر پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر بھی رہے، وائس چیئرمین رہے پاکستان بار کونسل کے۔ لطیف آفریدی صاحب 1986 سے 1989 تک عوامی نیشنل پارٹی کے پہلے صوبائی صدر تھے، اے این پی کے پشاور میں پہلے صوبائی صدر ہیں۔ وہ 2005 سے 2007 تک اے این پی کے جنرل سیکرٹری رہے ہیں، پورے پاکستان میں جو اے این پی کے جنرل سیکرٹری رہے ہیں، اور اسی طریقے سے 1997 سے 1999 تک جو قومی اسمبلی کے وہ رکن بھی رہے ہیں۔ مقتول سینئر وکیل نیشنل ڈیموکریٹک موومنٹ کے بھی وہ سینئر رہنما تھے اور ان کا ایک بڑا کردار تھا، وہ ہمیشہ ڈکٹیٹرشپ کے خلاف بات کرتے تھے اور وہ ہمیشہ سویلین جو سپرمیسی ہے اس کے اوپر بات کرتے تھے۔ اب افسوسناک واقعہ تب آیا جب یہ جو سوات کے انسداد دہشت گردی عدالت کے جج تھے آفتاب آفریدی صاحب کو قتل کیا گیا تھا، اور یہ گزشتہ سال فائرنگ ہوئی تھی سوابی انٹرچینج پر، جب موٹر وے انٹرچینج پر ان کی گاڑی رکی تو ان کی گاڑی پر حملہ ہوا، اور جو جج صاحب تھے آفتاب آفریدی صاحب، ان کی تمام فیملی ممبران، ان کی بہویں بھی تھیں، بیٹی بھی تھی، سب کو قتل کر دیا گیا تھا۔ انتہائی افسوسناک، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ اس کے بعد اور یہ فیملی تھے اور ان کے خاندانی دشمنیاں تھیں۔ جب باقی لوگوں کے خلاف مقدمات ہوئے تو یہاں جو لطیف آفریدی صاحب، ان کے بیٹے بھی وکیل ہیں، ان کے خلاف بھی مقدمہ درج ہوا، لیکن پولیس نے، خیبر پختونخوا پولیس نے اس کیس میں بہت جان ماری، 3 لوگوں کو گرفتار کیا جو شوٹرز تھے، جن کو گرفتار کیا گیا، انہوں نے باقاعدہ کنفیشن کیا، اقبال جرم کیا اور ان کے خلاف مقدمہ چلا، اور ان کی جو فیملی تھی لطیف آفریدی صاحب اور ان کے بیٹے کو عدم ثبوتوں کی بنیاد پر رہا کر دیا گیا تھا۔ اب چونکہ خاندانی دشمنی تو تھی، اس خاندانی دشمنی کی بھیڑ چڑھ گئے آج لطیف آفریدی، اور لطیف آفریدی اپنے سینئر وکلا کے ساتھ آج پشاور ہائی کورٹ، کل پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں بیٹھے تھے 16 جنوری کو۔ بار ایسوسی ایشن جو بار رومز ہیں وہاں پر بیٹھے تھے، اور جو ان کے ساتھ سینئر وکلا بھی موجود تھے، تو وہاں پر ایک مسلح شخص نے ان پر آ کر فائرنگ کر دی، 6 گولیاں ماری۔ سینئر وکیل کو فوری طور پر طبی امداد کے لیے لے گئے ہاسپٹل میں، جہاں پر وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی، اور جنہوں نے قتل کیا ہے ان کا نام ہے عدنان آفریدی، اور یہ مقتول کا رشتہ دار ہے، جو لطیف آفریدی صاحب ہیں ان کے رشتہ دار ہیں، اور یہ بھانجے ہیں اس مقتول جج کے، اور اس وجہ سے کیونکہ ان کو عدالت نے بری کر دیا تھا تو وہ بدلے کے اس میں، اور یہ جو عدنان آفریدی ہیں جو آفتاب آفریدی صاحب کے بھانجے ہیں، انہوں نے یہ بدلہ لیا ہے۔ یہ ابھی وکیل بنے تھے اور ابھی وہ پریکٹس انہوں نے شروع کی تھی، اور وہ ٹریننگ پر تھے اور انہوں نے ٹریننگ شروع کی ہوئی تھی، اور میرے خیال میں تو انہوں نے ٹریننگ وہاں پہ شروع اس وجہ سے کی تھی، وہ اس میں تھے، کوشش میں تھے کہ ان کو جب موقع ملے گا تو وہ اپنا بدلہ لیں گے، جو ایک بدلے کا کنسیپٹ ہے، اور جو چیزیں ہیں انتہائی افسوسناک ہیں۔ پہلے اتنا بڑا ایک انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کا قتل ہوا، پوری فیملی ان کی بیچاروں کا پورا گھر اجاڑ دیا گیا، اور یہاں پر پھر لطیف آفریدی صاحب ایک سینئر موسٹ ایڈوکیٹ ہیں، ایک بڑے قانون دان تھے، اور وہ بھی خاندانی دشمنی کی بھینٹ چڑھ گئے۔ اور یہ جو چونکہ وہ وکیل تھا، اور وکیل آپ جانتے ہیں کہ جب بھی ہائی کورٹ میں اور جو مختلف عدالتیں ہیں وہاں پر جو سیکیورٹی والے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ وکیلوں کو نہیں چیک کرتے، جو بڑی غلط بات ہے۔ جو ڈسپلن ہے وہ سب کے لیے ہونا چاہیے، ہم تو جب گزرتے ہیں تو ہم خود کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اب ہماری چیکنگ کریں، ہم سب برابر ہیں۔ آرٹیکل 25 کہتا ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، تمام سٹیزنز ایکول ہیں، کوئی کسی کو کسی پر کوئی سبقت نہیں ہے۔
اس وجہ سے لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ وکلا کو جب چیک کیا جائے تو وہ برا مان جاتے ہیں، بدتمیزی پر اتر آتے ہیں. تو اس وجہ سے کیونکہ سیکیورٹی کے لوگ ان کو چیک نہیں کرتے اور وہ وکیل تھا، یونیفارم میں تھا، اس وجہ سے وہ اسلحہ لے کر اندر آ گیا، پسٹل وغیرہ جو بھی تھا، اور پھر اس نے یہ قتل کر دیا. انتہائی افسوسناک معاملہ ہے. دیکھتے ہیں کہ یہ کیس آگے کیسے چلے گا. جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.